बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सबसे बड़ी खबर यह है कि खान साहब एक बड़ी कॉल देने वाले हैं और ये उनका आखिरी लॉन्ग मार्च और आखिरी सारा कुछ चुनने का मेरा सिलसिला है। इसके बाद इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और मुमकिन तौर पे इतवार के रोज़ हफ्ते या इतवार को वो ऐलान करेंगे। लेकिन उस ऐलान से पहले आज मैंने आपको बताया था कि एक अहम इजलास वफाकी वजारत दाखिला के अंदर हुआ और उस इजलास के अंदर कहा गया है जी 15 से 20 या 25 हज़ार तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस्लामाबाद पहुंचेंगे। बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये 25-30 हज़ार कारकुनान को रोकने के लिए 30 हज़ार से ज़ायद जो नफरी है वो सूबों से सिर्फ तलब की गई है, इस्लामाबाद पुलिस को छोड़ के। तो यानी जितने इस्लामाबाद की इनकी ज़ाहिरन नंबर बताया जा रहा है कि इतने लोग तहरीक इंसाफ के आएंगे, उससे डबल जो है उनकी सिक्योरिटी के लिए रेंजर्स, FC, पुलिस, लेवीज और सबको जो है वो इकट्ठा किया जा रहा है। लेकिन इससे भी बड़ी खबर ये है कि इमरान खान के उस अहम ऐलान से पहले इन्होंने किया क्या है। इन्होंने जो खुफिया इदारे हैं जिसमें आप ये समझें कि ISI है और IB इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है, उनके DGs को इमरान खान के खिलाफ अहम टास्क दिया गया है। मैं ये कहूँगा क्योंकि ये मरीम नवाज़ की ज़बानी इमरान खान के कोच के खिलाफ भी दिया गया। आप जानते हैं कि एक तमाशा लगा हुआ है। 24 न्यूज़ ने तो आज बाकायदा तौर पे एक जाली अकाउंट की बुनियाद के ऊपर जाली फेक न्यूज़ फैलाई है बुशरा बीबी से मुतल्लिक, सबके मुतल्लिक, और कोई पूछने वाला नहीं है। पैमरा भी सोया हुआ है, अदालतें भी सोई हुई हैं। वजह क्या है? इसलिए बताया गया जी मुबैना आने वाली ऑडियो वो अकाउंट फेक है, जो पहले ऑडियोज आई हैं वहां से नहीं आई, लेकिन चूंकि इमरान खान के खिलाफ नफरत फैलानी है और इस मुल्क के अंदर जो शिद्दत पसंद तबके ना, आप जिसको कहते हैं, वो सिर्फ मजहब के नाम पे बनाने वाले शिद्दत पसंद नहीं है। इस मुल्क के अंदर सो कॉल्ड जो लेफ्टिस्ट हैं वो भी उतने ही शिद्दत पसंद हैं। इस मुल्क के अंदर जो सूडो लिबरल्स हैं वो भी उतने ही शिद्दत पसंद हैं। ये सारे के सारे एक बीमारी का शिकार हैं। कहने को जो है कल को एंटी स्टैब्लिशमेंट थे, आज वो भी अपने आप को शिद्दत पसंदी का पार्ट है। भला क्या? उनको एक बीमारी है, उस बीमारी का नाम बुग़्ज़ इमरान है। साइंस ने बहुत सारी बीमारियों का इलाज दरियाफ्त किया है, लेकिन खुशफहमी, गलतफहमी और बुग़्ज़ इमरान 3 ऐसी बीमारियां हैं जिनका कोई इलाज दरियाफ्त नहीं किया गया। अब ऑडियो लीक्स का मामला है और उस ऑडियो लीक्स को लेके हुआ क्या कि पहले बताया गया जी ये सिक्योरिटी लैप्स है, फिर मरियम बीबी ने कहा कि देखें ये इमरान खान और उनके कोच की कारिस्तानी है। यानी इमरान खान के खिलाफ जो ऑडियोज आ रही हैं और उसमें गलत टाइटल्स लगे हुए हैं, वो इमरान खान ही अपने खिलाफ जारी करेंगे। कोई अकल को हाथ मारें क्या आप करें। उस पे आला तहकीकाती कमेटी बनाई गई। पहले हमें बताया गया था GIT बनी है, फिर बताया गया नहीं वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ है तो उनको जिम्मेदारी दी गई है और वफाकी काबीना ने उसकी मंजूरी दी और उसके अंदर बाकायदा साइफर नंबर भी मेंशन कर दिया। उस पर कोई जवाब तलबी नहीं है कि ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुद खिलाफ वर्जी है। तो अब हुआ क्या है कि आला सतह की एक तहकीकाती कमेटी बनाई गई है, उसमें ISI के DG और IB के DGs को शामिल किया गया है और ये आला इख्तियाराती कमेटी जिसमें 12 अफराद हैं। राना सनाउल्ला इसके सरबराह हैं और शहरी रहमान है पीपल्स पार्टी से, आजम नज़ीर तारड़ है नून लीग से, असद महमूद फजल रहमान के बेटे हैं, अमीनुल हक MKM से हैं। यानी कल को कोई एक भी इनमें से ये नहीं कह सकता हम इस गंदे खेल के अंदर शामिल नहीं थे। और इसके अंदर बताया गया है कि इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI के डायरेक्टर जनरल और डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस ब्यूरो IB शामिल हैं। ताहम अगर वो चाहें तो DGISI की नुमाइंदगी उनका नामजद नुमाइंदा भी कर सकता है। ये 7 रोज का उनको टास्क दिया गया है और ये 7 रोज कौन से हैं? ये 7 रोज वो हैं जिस दौरान इमरान खान ने इस्लामाबाद के लॉन्ग मार्च की तारीख देनी है और कहा गया जी 7 दिन के अंदर अपनी तहकीकात मुकम्मल करके आप फौरी तौर पर इस बारे में बताएं और जो सिफारिशात हैं वो भी दें। अब पीपल्स पार्टी तो कह रही थी ये सिक्योरिटी लैप्स है, ये सिक्योरिटी ब्रीच है, तो पीपल्स पार्टी इसमें कैसे शामिल हो गई, ये एक अलग कहानी है। फिर मरियम नवाज के क्या कहने। मरियम नवाज इमरान खान कहते हैं कि वो हमेशा से नून लीग के अंदर तहरीक इंसाफ का एक एसेट है। पहले ये फरमाते थे कि हमारा लंबा चौड़ा कारोबार था, हमारे ज़राए वहाँ से पैसे आए, तो ये कैसे हो गया कि आपने हमारे ऊपर ये इल्ज़ाम लगा दिया। आज मरियम बीबी ये कहती हुई नज़र आई कि देखें उनके वालिद साहब ने तो कोई बिज़नेस नहीं किया। अब देखना ये है कि अगर वालिद साहब ने बिज़नेस नहीं किया
تو پھر یہ پیسے آئے کہاں سے ہے؟ پھر میں نے کہا کہ مریم بی بی کی کل وہ جو لندن جا رہی ہے ان کی ٹکٹ بک ہو گئی ہے، عدالت کو اس بارے میں فیصلہ دینا چاہیے تھا کہ جب وہ لندن جائیں گی تو مریم بیچاری کہاں رہائش اختیار کرے گی؟ اس بیچاری کے پاس تو لندن کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے، لندن میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے۔ پھر عدالت کے فیصلوں کے مطابق تو ہمیں یہی لگ رہا ہے جو ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ہیں ان کا شریف خاندان سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو یہ بیچارے کہاں جا کے رہیں گے؟ عدالت کو ان کا انتظام کرنا چاہیے تھا۔ اب مریم نواز اس کے علاوہ کیا فرما رہی ہیں؟ مریم نواز نے فرمایا جی عمران خان نے جو کچھ کیا اس کے بعد باہر کے ممالک جو سائفر ہے وہ پاکستان بھیجنے سے اب انکار کر رہے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں۔ اللہ کے نیک بندو، ان کو کوئی بتاؤ سائفر باہر کے ممالک نہیں بھیجتے، سائفر پاکستان کے بیرون ملک تعینات سفیر بھیجتے ہیں۔ اگر نواز شریف اور شریف خاندان نے جتنا دھیان اپنے بزنس پہ دیا ہے اس کا آدھا فیصد بھی انہوں نے اپنے بچوں کی تعلیم کے اوپر دیا ہوتا تو آج یہ مشکل نہ ہوتی۔ اور خان صاحب نے کل جو کہا تھا کہ ان کی تعلیم بھی کم ہے، اس پہ آج وہ بتا رہی تھی جی میں وہاں فلان ناولز جو ہے وہ پڑھتی رہی، یہ تاثر دینے کی کہ میں بڑی پڑھی لکھی اور بڑا کچھ ہوں۔ مریم نواز کا مسئلہ یہ ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ آج لگ یہ رہا تھا کہ وہ یہ عدم اعتماد اپنے انکل شہباز شریف کے خلاف کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا جی میں حکومت کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہوں۔ پھر وہ فرما رہی تھی کہ جو شخص ایوان صدر میں خفیہ ملاقاتیں کرتا ہے، این آر او مانگتا ہے، جب نہیں ملتا جو جلسوں میں تنقید کرتا ہے۔ پھر فرمایا جو عمران خان کا ساتھ دے گا اسے منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ چودھری پرویز لائی کو دھمکیاں دی اور کہا کہ آپ کو بھی حساب دینا پڑے گا، آپ ہمیشہ تو اس کی حمایت نہیں کر سکیں۔ پھر نواز شریف کے متعلق کہا کہ جناب دیکھیں نواز شریف سے ہم درخواست کریں گے، باقی تعین تو وہ کریں گے۔ پہلے یہ فرماتے تھے کہ ڈاکٹرز تعین کریں گے، اب اللہ ماشاءاللہ جب سے کچھ ہستیوں کا کچھ حلقوں کا ہاتھ دست شفقت ان کے اوپر آیا ہے تو اب ڈاکٹرز کا لفظ ایلیمنیٹ کر دیا ہے۔ اب یہ بتانا شروع کر دیا ہے کہ یہ میاں نواز شریف نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ وہ پاکستان کب واپس آئیں گے۔ اب میں آپ کو ایک خبر اور دے کے پھر آصف زرداری کی طبیعت کی طرف جاؤں گا۔ نئے پارلیمانی سال کا آغاز ہو رہا ہے اور ڈاکٹر عارف علوی جو ہیں انہوں نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 6 اکتوبر کو یعنی جمعرات کو شام 5 بجے طلب کر لیا ہے اور آئین کی روایات کے مطابق وہ اس کے ساتھ اس اجلاس کے اندر مشترکہ اجلاس سے خطاب بھی کریں گے۔ مسئلہ یہ ہے کہ کیا وہ تحریری خطاب کریں گے جو حکومت دے گی یا اپنے پاس سے کریں گے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ پھر میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ سندھ حکومت نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ کہا ہے کہ دیکھیں آپ اس الیکشن کو ملتوی کر دیں، جس پہ الیکشن کمیشن نے سندھ حکومت کے اس اعتراض کو فی الحال مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ ضمنی اور بلدیاتی انتخابات اپنی مقررہ تاریخ پر ہی ہوں گے۔ سندھ حکومت کی جانب سے اٹھائے گئے اعتراضات میں کوئی ٹھوس وجہ نہیں ہے کہ الیکشن پروسیس کو معطل کیا جائے، لیکن بات یہاں تک رکی نہیں ہے۔ اگر آپ کا خیال ہے کہ نہیں الیکشن جو ہیں وہ ہو جائیں گے اور حکومت کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اب بتایا جا رہا ہے کہ 12 حلقوں میں ضمنی انتخابات کے لیے وفاق نے فنڈز ہی نہیں دیے اور الیکشن کمیشن کے مطابق اگر انہیں فنڈز نہ ملے تو ضمنی الیکشنز نہیں ہوں گے۔ بھائی سیدھی سیدھی بات ہے، آپ یہ بتا دیں کہ آپ عمران خان کے خلاف الیکشن نہیں لڑنا چاہتے، آپ ڈرے ہوئے ہیں، آپ یہ بہانے کیوں کر رہے ہیں؟ کبھی سیلاب کی وجہ ہے، وہ سندھ حکومت نے کہا، اب الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے میں فنڈز نہیں ملے۔ کیا یہ فنڈز کسی اور نے دینے ہوتے تو سکندر سلطان راجہ صاحب کا یہی موقف ہوتا، الیکشن کمیشن توہین الیکشن کمیشن کا نوٹس جاری نہ کرتا؟ تو یہ مختلف قسم کی چیزیں ہیں جو چل رہی ہیں۔ پھر آصف زرداری کے متعلق خبر ملی تھی کہ ان کے پھیپھڑوں میں پانی جمع ہونے سے متعلق جو ان کی صاحبزادی نے بتایا تھا وہ کراچی کے نجی اسپتال میں منتقل ہیں، اس وقت بھی خبریں آئی تھیں وہ بیرون ملک چلے جائیں گے۔ آج خبر آئی ہے کہ آصف زرداری شدید بیمار ہیں اور ان کو ایئر ایمبولینس ان کے لیے طلب کر لی گئی ہے۔ ظاہری بات ہے پاکستان میں اویلیبل نہ ہو تو باہر سے بلائی جاتی ہے، تو ان کو بیرون ملک منتقل کیا جا رہا ہے۔ اب فرمایا یہ گیا ہے کہ وہ دبئی جائیں گے اور وہاں پہ ان کا علاج معالجہ ہوگا۔ ایسی ہی کچھ بات آج مریم بی بی فرما رہی تھی، ان کا کہ وہ سرجری کے لیے لندن جا رہی ہیں اور سرجری کروا کے جب واپس آئیں گی تو اس کے بعد پنجاب کو فتح کریں گے۔ ٹھیک ہے، وہ آبائی وطن ہے، ان کے ڈاکٹرز، ان کا سب کچھ دبئی لندن ہوتا ہے، یہ ملک صرف تجربہ گاہ ہے، اس ملک کے اوپر صرف حکمرانی کے لیے ہیں، باقی سب کچھ ان کے ڈاکٹرز، ان کے احساس ہے، ان کے کاروبار، ان کے بچے اس ملک سے باہر ہیں۔ باقی جب ہٹو بچو پروٹوکول ہو تو وہ اس ملک کے لیے حاضر ہیں اور اس ملک کی قسمت کے فیصلے وہ کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔